السلام علیکم دوستوں، نئی ویڈیو نئی انفارمیشن کے ساتھ آپ کے پسندیدہ چینل کے پلیٹ فارم سے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ دوستو، آج کی اس ویڈیو میں آپ کے ساتھ جو اہم ترین خبر شیئر کرنے جا رہا ہوں، جس میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ سکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کے حوالے سے 1 جون سے 13 اگست تک سکول 7 سے 11 تک بریک کے بغیر فعال ہوں گے۔ 14 اگست کے بعد سکول ٹائمنگ معمول کے مطابق ہوگی۔ نہم کے باقی 6 پیپر 2 جون سے شروع ہونے کا امکان ہے۔ راولپنڈی سے خبر ہے، 31 مئی تک صوبہ پنجاب کے تمام سرکاری اور پرائیویٹ سکولوں میں گرمیوں کی چھٹیوں کے بعد 1 جون سے 13 اگست تک سکول صبح 7 سے 11 بجے تک اسمبلی اور بغیر بریک کے لگا کریں گے۔ 14 اگست کو یوم آزادی کے بعد سکولوں کی ٹائمنگ نارمل روٹین کے مطابق کر دی جائے گی۔ کرونا لاک ڈاؤن کے بعد اپریل کے ماہ میں صرف 1 دن سکول کھول کر 10th کلاس میں تمام اسٹوڈنٹس کو نئی کتابیں اور چھٹیوں کا کام دیا جائے گا۔ مزید برآں 9th اور 6th کلاس میں تمام کلاسز میں نئے داخلے بھی اسی دن ہوں گے۔ ذرائع کے مطابق 9ویں کلاس کے باقی ماندہ 6 پیپر 2 جون سے شروع ہونے کا قوی امکان ہے، جبکہ 12 جون کو 10th کے پریکٹیکل شروع ہونے کا امکانات ہیں، جبکہ انٹرمیڈیٹ کے امتحانات 22 جون کو متوقع ہیں۔ نرسری سے 7ویں تک تمام کلاسز کے اسٹوڈنٹس پاس کر دیے گئے ہیں، جبکہ 8ویں کا رزلٹ 31 مارچ کو سنایا جائے گا۔ 1st ایئر اور 3rd ایئر کے ایڈمیشن میں 1 ماہ کی توسیع متوقع ہے۔ سکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کے حوالے سے بڑی خبر ہے کہ 1 جون سے 13 اگست تک سکول 7 سے 11 تک بریک کے بغیر فعال کر دیے جائیں گے، اور 14 اگست کے بعد سکول ٹائمنگ معمول کے مطابق ہو جائے گی۔ لیٹسٹ اپڈیٹ آپ نے سنی، امید کرتے ہیں انفارمیشن آپ کو پسند آئے گی اور آپ ویڈیو کو شیئر کرنا نہیں بھولیں گے۔ ملتے ہیں نئی ویڈیو میں، تب تک دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔